السلام علیکم، یہ قوم شہر ایران کے قوم شہر میں اور یہ ہوٹل ہے ہمارا، یہ مہینے کا چیلنج صبح صبح یہ ویڈیو بناؤں، یہ صبح کا ناشتہ ہے، پاکستانی کرنسی 1000 روپے، ایران کے 1,40,000 یا 42,000 تومان ملتے ہیں، یہ ہوٹل ہے ہمارا، اچھی سروس ہے، یہ دلی ہے، روڈ کے قریب ہے، پاکستانی کرنسی پہ بھی پیسے میں یہاں مل جاتے ہیں، 1,40,000 کوئی دے دیتا ہے، کوئی 42,000 دے ہی دیتے ہیں، 1,42,000 تومان دیتے ہیں، میں باہر جا رہا ہوں ہوٹل سے، میں نے کہا چلے ویڈیو بنا لیتے ہیں، اپنے پاکستانی بھائی دیکھیں گے تو ابھی کہیں گے، یہ ابھی روڈ کے قریب ہے ہمارا ہوٹل، گلیاں بھی صاف ستھری ہیں، صفائی ہے یہاں، مزار بی بی معصوم، یہ مزار ہے، صبح کے 8 بجنے والے، صفائی ہے، ناشتے کے پرائز لکھے ہیں کتنے کم، سلاد، چلی کباب، آج کے پرائز اتنی مہنگائی بہت ہو گئی ہے، پرائز بڑھتے جا رہے ہیں، بس اچھا ہے ابھی تو سلام آغا، سلام، چند تو من چائے، چائے چائے 5,000، 5,000 تو من ایک چائے، یک چائے، ایک چائے 5,000 تو من کی، اور کیک دیکھتے ہیں، یہ چند تومن، 4,000، یہ 4,000 تومن کا کیک ہے، تو چلے کیک لے لیتے ہیں اور ایک چائے لے لیتے ہیں، یک چائے، یہ ان کی جو دکان ہے، چائے بھی ملتی ہے، پیپسی کولڈ ڈرنک، یہ قوم شہر ہے، قوم،
टंकी बिल्कुल, और इस बस टी पे डाला और ये चाय प्यार हो रही। चाय तैयार हो गई। सलाम सलाम। कैसे देते हैं?